جناب محمد اسلم بھوٹانی صاحب، سر ایویشن کا جی جی وہی آپ کا کوشچن 89 سر میں تو پوچھ چکا ہوں جی جی میں سے آنسر بھی ٹیکن ایز ریڈ سپلیمنٹری پلیز 89 سر میں پوچھ چکا ہوں جی جی کوشچن سپلیمنٹری کیا ہے 89 سر آپ نے ڈیفر کر دیا تھا نا 89 وہ چونکہ نہیں پینڈنگ کیا تھا اوکے پینڈنگ کیا تھا اچھا منسٹر آ گئے سر میری گزارش یہ تھی کہ گوادر سے کوئٹہ کا کوشچن نمبر پھر سے 89 کوشچن 89 آنسر بھی ٹیکن ایز ریڈ سپلیمنٹری پلیز سر میری سپلیمنٹری یہ ہے کہ کوئٹہ گوادر 1200 کلومیٹر کا فاصلہ ہے اب گوادر بہت ہی اس وقت سی پیک کے حوالے سے بہت امپورٹنٹ اس کی حیثیت ہے اور کوئٹہ ہمارا جو کیپیٹل ہے پروونشل اس کے درمیان کوئی ایئر سروس نہیں ہے ہمیں وایا کراچی جانا پڑتا ہے اب کراچی آئیں وہاں ایک رات رہیں پھر آن ورڈ جائیں تو میری گزارش یہ ہے کہ ایویشن ڈویژن پی آئی اے یا کوئی پرائیویٹ ایئر لائن یا پی آئی اے ایویشن ڈویژن ان کو ہدایت دے کہ کوئٹہ اور گوادر کے درمیان کوئی ایئر سروس شروع کریں سر اس طرح ہو سکتا ہے کہ کراچی کوئٹہ کراچی گوادر کوئٹہ اینڈ بیک کوئٹہ گوادر کراچی اس طرح ہو روٹ تو یہ سر لوگوں کو آسانی ہوگی کیونکہ وہ صوبائی دارالخلافہ ہے اس کا گوادر کے ساتھ کنیکٹیوٹی بہت ضروری ہے